الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، محترم حاضرين، بزرگو دینی اور ملی بھائیو اور اسلامی بہنوں، آج کا دن ہمارے لیے انتہائی خوشی اور مسرت کا دن ہے کہ آج ہمارے اندر بر صغیر کی ایک عظیم علمی شخصیت موجود ہے جن سے آج ہمیں استفادے کا موقع مل رہا ہے، اور ہمارے بہت سے احباب عمری فضلاء آپ کی شخصیت سے اچھی طرح واقف ہیں اور آپ سے بھرپور استفادہ کر چکے ہیں. مولانا کی شخصیت ایک عظیم شخصیت ہے، صرف بر صغیر میں نہیں ہے بلکہ اس وقت اگر میں کہوں کہ پوری دنیا کے اندر اسناد حدیث کے سلسلے میں سب سے قریب ترین سند، جس سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک حدیث کی سند پہنچتی ہے، وہ ہمارے مولانا محترم زہر زہر الدین الرحمن حفظہ اللہ کی شخصیت ہے، جو آج آپ کے درمیان موجود ہیں. یہ ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے. حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کو جو لوگ پہچانتے ہیں اور علم حدیث سے جو لوگ واقف ہیں، وہ اسناد کی حیثیت کو اور اس کی اہمیت کو اچھی طرح جانتے ہیں. اسی لیے آپ کو اس پیری کے اندر، جبکہ آپ اس عمر کے اس عمر کو پہنچ چکے ہیں، ایسی وقت میں بھی عرب دنیا آپ کو مدعو کرتی ہے، بلاتی ہے، زحمت دیتی ہے کہ آپ آئیے، تاکہ آپ سے ہمارا سلسلہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک متصل ہو جائے احادیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مناسبت سے. تو یہ بہت بڑی سعادت آج ہمیں حاصل ہو رہی ہے، اور میں اب حافظ زہر جو ہے عمری حفظہ اللہ کو دعوت دوں گا کہ وہ تشریف لائیں، اور پہلے مولانا محترم کا ایک تعارف آپ حضرات کے سامنے پیش کریں، ہمارے وہ احباب جو جن کی ملاقات آج پہلی ہو رہی ہے مولانا کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. قابل صد فخر و احترام حضرت العلام بقیت السلف مولانا ظہیر الدین الاثری الرحمانی المبارک فوری ثم عمر آبادی حفظہ اللہ ورعاہ، فضیلۃ الشیخ مولانا شمیم احمد سلفی حفظہ اللہ، بزرگان دین، اسلامی ماں اور بہنوں، میں آج آپ کے سامنے فضیلۃ الشیخ شمیم احمد سلفی حفظہ اللہ کے حکم کی تعمیل میں حاضر ہوا ہوں. مجھے استاذ محترم، بلکہ استاذ الاساتذہ حضرت مولانا کا مختصر تعارف پیش کرنے کی دعوت دی گئی ہے. حضرت الاستاذ کا تعلق شمالی ہند کے مردم خیز علاقہ حسین آباد مبارک پور سے ہے، جہاں آپ کی پیدائش اور وہیں ابتدائی تعلیم دار التعلیم نامی مدرسے میں ہوئی، جس کے نگران محدث کبیر شیخ محمد عبد الرحمن المبارک پوری رحمہ اللہ تھے. اپنی ابتدائی تعلیم مکمل کر لینے کے بعد مزید علم کی پیاس بجھانے کے لیے آپ نے دہلی کا رخ کیا، جہاں اس وقت مدرسہ رحمانیہ اپنی آب و تاب کے ساتھ علم حدیث کی خدمت میں
عرب و عجم میں مشہور و معروف تھا. آپ نے وہاں علم حدیث حضرت مولانا احمد اللہ پرتاب گھڑی رحمہ اللہ جو شاگرد رشید ہیں، شیخ الکل میاں نذیر حسین رحمہ اللہ کے، ان سے آپ نے علم حدیث حاصل کیا. تحصیل علم سے فراغت کے بعد آپ نے درس و تدریس اور قال اللہ قال الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نغمہ بلند کرنے کے لیے اپنی خدمات سب سے پہلے جامعہ محمدیہ رائے درگ کے لیے پیش کیا. کچھ عرصہ بعد جامعہ دارالسلام عمر آباد کے ارباب و ذمہ داران کی خصوصی دعوت پر آپ نے 1958 میں عمر آباد تشریف لائے، جہاں آپ کی ذمہ داری میں بہت سی کتابیں تھیں، مختلف فنون کی کتابیں تھیں. ویسے آج کل کی اصطلاح میں علم حدیث آپ کا تخصص ہے، مگر یہ بات ہم میں سے ہر پڑھا لکھا آدمی جانتا ہے کہ پرانے زمانے کے علماء کرام میں اور آج کے علماء کرام میں جو بنیادی فرق ہے، وہ پرانے زمانے میں عالم دین کو کسی بھی فن کی کتاب دی جاتی تو اس انداز سے پڑھاتے گویا وہ اسی فن کے متخصص ہیں، ان کا تخصص اسی فن میں ہے. اس طرح استاد محترم نے جامعہ دارالسلام میں منطق کی کتابیں پڑھائیں، تاریخ کی کتابیں پڑھائیں، حدیث کی کتابوں میں مشکات المصابیح، سنن ابی داود، سنن ترمذی، صحیح مسلم وغیرہ آپ کے ذمہ رہتی تھیں. اسی طرح شاید آپ کو تعجب ہو، شیخ محترم نے بدایت المجتہد بھی پڑھائی ہے جو فقہ المقارن کی مشہور و معروف کتاب ہے. اس کے علاوہ آپ کی تدریسی خدمات کا دائرہ تقریباً پورے نصف صدی پر محیط ہے. تدریسی خدمات کے ساتھ دوسری ذمہ داریاں جو آپ نے جامعہ کے زیر سایہ پوری ملت کے لیے ادا کیا، اس میں اہم چیز افتاء کمیٹی کے رکن رکین ہونے کی حیثیت سے ہے. شروع سے تا حال آپ افتاء کمیٹی کے رکن رہے ہیں، فی الوقت آپ افتاء کمیٹی کے مشرف ہیں. مختصر مدت آپ نے جامعہ کی نظامت بھی سنبھالی ہے. اس کے علاوہ جمعیت اہل حدیث تمل ناڈو، یعنی صوبائی جمعیت اہل حدیث حالیہ جو ہے، اس سے پہلے جمعیت اہل حدیث تمل ناڈو کے آپ دس سال سے زیادہ کی مدت امیر رہے ہیں. آپ کی مختلف علوم کی خدمات کی قدردانی کرتے ہوئے مرکزی جمعیت اہل حدیث دہلی نے اعزازی شہادات، انعام اور اکرام سے نوازا. محترم حاضرین، فی زمانہ شاید ہی ایسا کوئی خوش نصیب ہوگا جسے محدث کبیر و شہیر علامہ محمد عبد الرحمن المبارک فوری رحمہ اللہ سے سماع حدیث کا شرف حاصل ہو. سماع حدیث کا شرف اور ساتھ ہی حضرت علامہ رحمہ اللہ سے شفیع اجازت نامہ بھی آپ کو حاصل ہے. ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم. آج ہماری خوش قسمتی ہے، خوش نصیبی ہے کہ ہم اپنے استاد الاساتذہ شیخ محترم کے سامنے بیٹھے ہیں، ان سے کچھ سننے کی ہمیں تڑپ اور شوق ہے. میں آپ کے اور شیخ محترم کے پند و نصائح کے درمیان زیادہ دیر حائل نہ ہوتے ہوئے اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ پروردگارا تو اپنے ہمارے شیخ محترم کو صحت و عافیت کے ساتھ عمر میں برکت دے، کہ آپ کے فیض
کا سلسلہ تا دیر جاری رہے۔ عرب و عجم آپ کی سند دے کر دنگ رہتے ہیں۔ گزشتہ جمعہ جنہوں نے جریدۃ الشرق الیومیہ پڑھا ہے انہوں نے ملاحظہ کیا ہوگا کہ مقامی اخبار ہے، اس میں اس بات کا کھل کر اعتراف تھا کہ علی الاطلاق اس وقت سماع حدیث کی سب سے اعلیٰ سند اگر کسی کے پاس ہے وہ شیخ محترم کے پاس ہے۔ سماع حدیث کی پوری دنیا میں علی الاطلاق کسی کے پاس کوئی اعلیٰ سند ہے وہ شیخ کے پاس ہے۔ اللہ رب العزت مجھے، آپ کو اور سب مسلمانوں کو شیخ محترم سے حتی المقدور مستفید اور مستفیض ہونے کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ محترم حاضرین، ابھی آپ نے ہمارے مولانا زہر عمری حفظہ اللہ سے مولانا کا مختصر تعارف سماعت فرمایا۔ آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کتنی عظیم سعادت آج ہمیں حاصل ہو رہی ہے ایسی عظیم شخصیت کے ساتھ کہ ہمیں مل بیٹھنے کا موقع مل رہا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں بار بار اس طرح کے مواقع نصیب فرمائے اور اس طرح کی علمی شخصیات سے استفادہ کرنے کا بھرپور موقع اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں عنایت فرمائے۔ محترم حاضرین، میں شیخ محترم اور آپ کے درمیان زیادہ جو ہے فاصلہ رکھنا نہیں چاہتا ہوں، اور میں اب جلد ہی مولانا محترم سے گزارش کروں گا کہ اپنے رسائل سے اور اپنے علمی فوائد سے ہم سب کو مستفید فرمائے۔ مختصراً یہ عرض ہے کہ مرکز تیمیہ جس کی طرف سے آج کا اہتمام کیا گیا ہے، مرکز تیمیہ لدعوت الجاہلیات، یہ بر صغیر ہند و پاک کے سلفی منہج سے تعلق رکھنے والے اخوان کی ایک تنظیم ہے جو سن 1986 میں اس وقت قائم ہوئی جب علامہ احسان الہی ظہیر حفظہ اللہ قطر کے دورے پر آئے تھے۔ اس وقت سے یہ سلسلہ چل رہا ہے، دروس کے ذریعے، کتابوں کے ذریعے، مختلف نشرات کے ذریعے، اجتماعات کے ذریعے سلفی دعوت کو اردو داں حضرات کے اندر عام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور جو ہے اب تک یہ سلسلہ جاری ہے۔ اللہ تبارک تعالی ہمیں مزید اس دعوت کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اسی طریقے سے یہ مکتبہ جس میں آج آپ حضرات تشریف فرما ہیں، یہ قطر کی عظیم سلفی شخصیت علامہ احمد بن حجر البوتامی حفظہ اللہ کا مکتبہ اور ان کی مجلس ہے۔ یہی وہ مجلس ہے جہاں شیخ محترم کا روزانہ اجلاس سمجھے ہوتا تھا۔ عصر کے بعد بڑے بڑے عمراء، علماء اور اصحاب ثروت یہاں جمع ہوتے تھے اور شیخ سے استفادہ کرتے تھے۔ روزانہ عصر کے بعد یہاں پر شیخ احمد بن حجر رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس لگتی تھی۔ آج یہ مجلس سنی ہو چکی ہے، آج یہ مجلس سنی ہو چکی ہے۔ بڑے بڑے عمراء، بڑے بڑے علماء، ایسی کوئی شخصیت، عالم شخصیت قطر آئے اور اس مجلس میں نہ آئے، یہ نہیں ہوتا تھا۔ اور علامہ احمد بن حجر رحمہ اللہ کی شخصیت جو حضرات جانتے ہیں کہ وہ سلفیت کا مینار تھے، سلفیت کا منبع اور ماوا تھے۔ یہاں پر سلفیت کے خلاف کوئی بھی بات، کوئی بھی تحریر کبھی وہ برداشت نہیں کرتے تھے۔ ہمیشہ سلفی اپنے قلم سے، اپنی زبان سے سلفیت کی دفاع وہ زندگی بھر کرتے رہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے بھر دے اور انہیں کروڑ کروڑ جنت نصیب فرمائے۔ انہی کی یہ لائبریری اور انہی کا جو ہے یہ مجلس ہے جس سے آج ہم لوگ استفادہ کر رہے ہیں۔ مرکز تیمیہ سے کی طرف سے یہاں روزانہ ہر ہفتہ دو پروگرام ہوتے ہیں، ایک تو یوم السبت یعنی سنیچر کے دن مغرب کے بعد سے لے کر جو ہے عشاء تک درس جو ہے قرآن اور درس بخاری ہوتا ہے، اور آج کا دن پیر کے دن جو ہے عشاء کے بعد جو ہے درس کا، نوجوانوں کے درس کا سلسلہ رہتا ہے۔
और इस तरीके से इस घर को और इस मजलिस को हम आबाद करने की कोशिश करते हैं, ताकि हमारे शेख अल्लामा अहमद बिन हजर रहमतुल्लाह के सवाब का सिलसिला जारी रहे। अल्लाह तआला इस मरकज को और इस मकतबे को तादेर कायम रखे। तो इन्हीं बातों पर अपनी बात खत्म करते हुए मैं हजरत अल्लाम शेख जहीरुद्दीन रहमानी हफ़ज़हुल्लाह से गुजारिश करूंगा कि आप अपने पंदो नसाए और मवाइज से हम लोगों को मुस्तफ़ी फरमाएं। तो सल्लल्लाहु अला नबीना मोहम्मद व अला आलिही व सहबिही वसल्लम। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد عزيز بھائیو میں اپنے کو आपके अंदर पाकर बड़ा खुश महसूस करता हूँ। मुझे जो इस गरीब वतनी में गुर्बत और वतन से दूरी का जो तसव्वुर था वो बहुत कम महसूस करता हूँ। अल्लाह ताला का शुक्र है कि अपने लोग कहाँ कहाँ हैं और कहाँ कहाँ से मुलाकात करने और देखने का मौका मिल रहा है। यह अल्लाह की बड़ी नेमत है और मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने मुझे ये मौका इनायत फरमाया कि आप जैसे मोहब्बत करने वाले लिल्लाह फिल्लाह मोहब्बत करने वाले भाइयों से मिलने उनको देखने और उनके सामने कुछ बोलने का मौका है फरमाया। भाइयो आप और हम सब मुसलमान हैं और मुसलमान होने का मतलब यह है कि हमारा मजहब इस्लाम है। इस्लाम आज बहुत मज़लूम है। कुछ हुकूमतों की पॉलिसी की वजह से उनके अपने अगराज और मकासिद की वजह से सारी दुनिया को दो हिस्सों में बांट के रख लिया है। एक इस्लामी दुनिया और दूसरे इस्लाम के मुखालिफ गैर इस्लामी दुनिया। कुछ लोगों का या उन लोगों का जिन्होंने दुनिया को बांटा है ये ख्याल है कि एक ज़माना ऐसा था कि सारी दुनिया में इस्लाम का गलबा था और दुनिया के बहुत बड़े हिस्से पर इस्लाम की हुकूमत थी। मुसलमानों की हुकूमत तो अब भी है। इस्लाम की हुकूमत और मुसलमानों की हुकूमत में बड़ा फर्क है। आप जानते हैं इस वक्त इस्लामी मैदान में ख़ासतौर पर हिंदुस्तान में बहुत से पार्टियां जमातें काम कर रही हैं अलग अलग नामों से। उसमें एक पार्टी का नाम जो है तबलीगी जमात भी है। वो लोग कुछ काम करते हैं। उसके तबलीगी जमात के बानी मौलाना मोहम्मद रियाज रहमतुल्लाह अलैह थे,
मैं उनसे वाकिफ हूँ, अच्छी तरह वाकिफ हूँ। उन्होंने जब तबलीगी जमात, जमात तो नहीं थी उनके जमाने में, उन्होंने जमात नहीं बनाया, तबलीग का सिलसिला शुरू किया, तो हम उनके साथ थे और ये मेरे लिए खुशी की बात है। आपको बताता हूँ कि मैं खुद उनके साथ, उनका जो कायम किया हुआ तरीका है जिसको लोग दौरा बोलते हैं, उनके साथ शरीक रहता था। कई बार अच्छे बुजुर्ग आदमी थे, दिल के खैर खास थे, मुखलिस थे और उनका ताल्लुक यूपी में एक जमाने में एक छोटी सी मुसलमानों की हुकूमत थी, रुहेलखंड, वहाँ के रहने वाले को रुहेले पठान बोलते हैं और लोग जरा बातचीत में बड़े अखड़ होते हैं, मगर जिस चीज को हक समझ कर कबूल करते हैं उसे बड़े बदमोदी के साथ पकड़ते हैं, ये उसकी खूबसूरत है। जैसे आज जो सूबा है हरियाणा है, हरियाणा के रहने वाले मेवाती मुसलमान, तो उस रात से उनका ताल्लुक था, तो तकरीर बिल्कुल सादी मगर बहुत मजबूती के साथ करते थे, लाखों का मजमा होता। वो बोलते अपने तरीके पर, मुसलमानों ये वो अपने देहाती तरीके में बोलते, यह दुआ करो कि अल्लाह ताला इस्लाम की हुकूमत कायम करे, ये दुआ मत करो कि अल्लाह ताला मुसलमानों की हुकूमत कायम करे। यानी उनके नजरिए के मुताबिक मुसलमानों की हुकूमत नहीं होनी चाहिए, इस्लाम की हुकूमत होनी चाहिए, वो बोलते हैं। तो फर्क बताते, इस्लाम की हुकूमत होगी तो वो मुसलमानों पर हुकूमत कराएगा, मुसलमानों की जिंदगी में पूरा इस्लाम नाफिज और जारी होगा, मुसलमानों की हुकूमत होगी तो इस्लाम पर हुकूमत करेंगे, इस्लाम को अपने अपने नजरिए के मुताबिक हो जाएंगे। आज देखिए दुनिया में अब भी अल्हम्दुलिल्लाह 50 से ज्यादा आजाद मुसलमान हुकूमत है, मुसलमान हुकूमत 50-52, मगर सब क्या अपने अपने इलाके में इस्लाम पर हुकूमत करते हैं, वो इलाका ही इस्लाम बना दिए हैं, यहाँ का इस्लाम ऐसा है, वहाँ का इस्लाम ऐसा है, ऐसा तो इस्लाम पर हुकूमत कहीं भी ऐसा नहीं है कि पूरा इस्लाम मुसलमानों पर हुकूमत हो और मुसलमानों की पूरी जिंदगी इस्लाम के सांचे में ढली हुई हो, ऐसा नहीं है। तो बहरहाल आज दुनिया में उनका ख्याल यह है कि एक ज़माना ऐसा था कि सारी दुनिया में इस्लाम का गलबा था और वो ऐसा समझते हैं, हालांकि समझना गलत है। हम मगलूब थे, यानी ईसाइयत मगलूब थी, लेकिन उन्होंने पॉलिसी बनाया उसका बदला लेने का, कि मुसलमानों ही से काम लेकर इस्लाम को मगलूब करें और ईसाइयत के बारे इस वक्त की ईसाइयत बेदीनी है, बेदीनी को उन पर मुसलत करें, ऐसी पॉलिसी चल रही है। मुसलमान भी उससे मुतासिर हैं, अपने अगराज की बात है। इसलिए मैं कहता हूँ इस्लाम बहुत मगलूब है, मजलूम है। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े शायर थे, ऐसा मशहूर है, मगर बहुत
بہت بڑے شاعر ہونے کے ساتھ مخلص مسلمان تھے, اسلام کو غالب دیکھنا چاہتے تھے, اور اس سلسلے میں وہ مختلف جگہ لیکچر کے لیے بلائے جاتے, تقریر کے لیے بلائے جاتے تھے, تقریر بھی کرتے تھے. ان کی تقریروں کا مجموعہ چھپ گیا ہے, مطبوع ہے, ہر جگہ ملتا ہے, آپ لوگوں کو پڑھنا چاہیے. تو انہوں نے ایک بار تو تقریر میں کہا, میں سمجھتا ہوں دنیا میں دو چیزیں ایسی ہیں جو سب سے زیادہ مظلوم ہیں, ایک اسلام, اس پر اپنوں نے بھی ظلم کیا اسے بدلا, دوسروں نے بھی ظلم کیا اسے ختم کرنے کی کوشش کی, غیروں نے اس کو ختم کرنے کی کوشش کیا اس سلسلے میں اسلام پر ظلم کیا, اپنوں نے اسے بدلنے کی کوشش کیا اس طریقے سے اسلام پر ظلم کیا. دوسرے ان کے خیال میں یہ بس سمجھے کہ میں اس نظریے کا قائل ہوں, امام حسین اپنوں نے بھی ظلم کیا غیروں نے بھی ان پر ظلم کیا, وہ غیروں سے عورت. تو اس طریقے سے خیر وہ جملے کو نظر انداز کیجیے, وہ اختلافی جملہ ہے, امام حسین سب سے زیادہ مظلوم ہے, مگر یہ تو بات ٹھیک ہے کہ اسلام سب سے زیادہ مظلوم ہے, اپنے بھی اس پر اسلام پر ظلم کرتے ہیں, دوسرے بھی, دوسرے ظلم کرتے ہیں اسے مٹانے کے لیے, اپنے جو ہے ظلم کرتے ہیں اسے بدلنے کے لیے. تو آپ لوگ اہل علم ہیں اور اللہ کا شکر ہے ایک ایسے ملک میں, ایک ایسے علاقے میں ہیں جہاں آپ پوری آزادی کے ساتھ, ہمت کے ساتھ جو ہے اسلام کا نام لے سکتے ہیں, اسلام پر عمل کر سکتے ہیں, کوئی راستے میں آنے والا نہیں ہے. آپ ہندوستانی لوگ ہیں, ہندوستان میں دیکھتے ہیں, آپ محسوس کرتے ہیں آپ پورے اسلام پر عمل نہیں کر سکتے. اگر آپ پورے اسلام پر عمل کرنا چاہیں بھی تو دوسرے لوگ اسے تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. آپ یہاں بیٹھ کر کے سوچئے, ہندوستان میں رہنے والے لوگ ہیں, اسلام کے کتنے مسائل پر آپ عمل کرتے ہیں اور کتنے کو چھوڑ دیے ہیں. آپ حدیث کی کتاب بخاری شریف پڑھیے, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک ایک مسئلے کو بیان کرنے کے لیے باب باندھا ہے, باب کھلا باب کھلا, اس میں کتنے ابواب ہیں کہ میں نے کتنے مسائل ہیں, ان مسائل پر سوچئے اور پھر اپنے زندگی پر نظر ڈالیے, ان مسائل میں سے کتنے پر میں عمل کرتا ہوں اور کتنے مسائل ایسے ہیں جو معطل ہیں. آپ سوچئے, یہ آپ کے سوچنے کی بات ہے. تو یہاں جو ہے آپ آزاد ہیں, آپ پر کوئی پابندی نہیں لگا سکتا, آپ پورے قوت کے ساتھ پورے اسلام پر عمل کر سکتے ہیں. عمل کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں وہ مسئلہ نہیں ہے, وہ عمل کر سکتے ہیں. یہ یہاں حکومت وہی چاہتی ہے, یہ ملک کا کلچر اور ثقافت ایسی بن گئی ہے. تو ایسے جگہ میں رہ کر آپ اسلام کے پورے نمونہ بننے کی کوشش کیجیے, اور اپنے ماحول کو, اپنے لوگوں کو, اپنے گھر کو, اپنے شہر کو, اپنے علاقے کو بدلنے کی کوشش ابھی بڑھ رہا ہے. وہ انقلاب چاہتا ہے, جمود کو پسند نہیں کرتا اسلام. سمجھ رہے ہیں, اس نے کیسا مختصر مدت میں دنیا میں کیسا انقلاب پیدا کیا اسلام نے, اس کا نمونہ پیش کرنا چاہیے آپ لوگوں کو. یہاں یہاں آپ کا کوئی ہاتھ پکڑنے والا نہیں ہے, یہاں آپ کے راستے میں کوئی رکاوٹ ڈالنے والا نہیں ہے. ہندوستان میں آپ
محکوم ہیں, قدم قدم پر اسلام پر عمل کرنے میں رکاوٹیں پیدا کی جاتی ہیں, یا ان لوگوں کی پالیسی ایسی ہے کہ اسلام کے راستے میں رکاوٹ پیدا ہو اور پورا اسلام یہاں نافذ نہ ہو. یہ وہاں کی پالیسی, یہاں ایسا نہیں ہے. تو میں جو ہے آپ سے یہی درخواست کروں گا کہ آپ اس حقیقت کو سمجھیں کہ آج دنیا میں اسلام مغلوب ہے, مظلوم ہے. یہ آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ اسلام کو اپنے اوپر غالب کریں اور اسلام کے غلبے کو عام کرنے کی کوشش کریں. ایک قصہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اسلام کو غالب کرنے کے کیسے. آپ جانتے ہیں ہندوستان کے مغل بادشاہوں میں سے ایک مشہور بادشاہ شاہجہاں کا باپ اورنگزیب عالمگیر شاید تھا. اس کے استاد تھے ملا عبدالحکیم سیالکوٹی, سیالکوٹ کے رہنے والے. آپ عالم آدمی ہیں, نام سنے ہوں گے یا نہیں سنے ہیں تو کم از کم اگر میرے پاس پڑھے ہیں تو میرے کلاس میں ان کا نام بار بار آتا تھا, میں بتا رہا تھا. مجھے وہ اس شخص مذہبی حیثیت سے نہیں مگر ایک اسلامی اسکالر ہونے کی حیثیت سے مولانا عبدالحکیم سیالکوٹی کو میں بہت ان سے محبت کرتا ہوں. اسلام کا سمجھنے والا تھا, عمل الگ چیز ہے, سمجھتے ہیں. تو مولانا عبدالحکیم سیالکوٹی اس نے قرآن کی تفاسیر میں جو ہمارے درس نظامیہ میں داخل ہیں, میں سمجھتا ہوں کم از کم ہندوستان کی حد تک میں کہہ سکتا ہوں کہ ہندوستان میں کوئی ایسا دینی مدرسہ جہاں مکمل نصاب کی تعلیم ہو وہاں تفسیر بیضاوی نہیں پڑھائی جاتی ہو. ہر جگہ پڑھائی جاتی ہے تفسیر بیضاوی, اس لیے پڑھائی جاتی ہے کہ ایک زمانے میں ہمارے علماء اسلام میں یہ اختلافی کچھ مسائل, کچھ قدریے پیدا ہو گئے تھے, کچھ جہمیے پیدا ہو گئے تھے, کچھ ایسے گروپ پیدا ہوئے. تو اس میں ایک مفسر علامہ خادن ہے, ان کی تفسیر خادن مشہور ہے, وہ معتدلی تھے, اعتدال کے قائل تھے. حدیث کے بارے میں ان کا ذہن صاف نہیں تھا. اللہ تعالیٰ کے صفات جو قرآن شریف میں بیان کیے گئے ہیں ان کے بارے میں ان کا ذہن اعتدال کی طرف مائل تھا. تو علامہ بیضاوی نے اس کے جواب میں قرآن شریف کی تفسیر لکھی, اس کا ایک پارے کی تفسیر الگ چھپی ہے بیضاوی, وہ پڑھائی جاتی ہے, وہ اعتدال کا جواب ہے. وہ کبھی آپ نے سن لیا غور کیا؟ تو اس بیضاوی کے وہ مہرشی ہیں مولانا عبدالحکیم سیالکوٹی. تو دلی میں رہتے تھے, بڑے اعزاز کے ساتھ رہتے تھے. عالمگیر نے دو مرتبہ اپنے استاد کی یہ کیا کہ ایک پلے پر ان کو بیٹھاتے, دوسرے پلے پر سونا, ان کے وزن کے برابر سونا ان کو اپنے استاد کی قدردانی میں دیا. عالمگیر یاد رہتے, یہ تاریخ ہے. مغل بادشاہ ان کا مذہب جو بھی رہا ہو, وہ اپنے کو مسلمان کہتے تھے, مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے تھے. میں بھی ان کو مسلمان ہی کہتا ہوں, سمجھ رہے ہیں؟ تو وہ جو ہے علماء کی قدردانی کرتا, میرا استاد ہے مولانا عبدالحکیم سیالکوٹی, اس نے ایسا کیا. اسے دولت میں, ثروت میں, دنیا کے اندر خوشحال زندگی گزارنے میں ہمارے برابر ہونا چاہیے میرے استاد کو. یہ کیا استاد جو ہے ہماری جھڑکیوں کھانے والا, ہم کا یہ کرنے والا, وہ استاد سے آپ اسلام پڑھیں گے تو کیا آپ اسلام کو سمجھیں گے؟ سمجھ رہے ہیں؟ استاد میں سمجھنا چاہیے. تو بہرحال وہ دلی میں رہتے تھے, کچھ لوگ ان کے حاسد تھے. یہ باہر کا رہنے والا آدمی اگر عالمگیر اتنی ان کی قدر کرتا ہے, جب تخت پر بیٹھتا ہے تو اپنے بازو میں ان کو بیٹھاتا ہے, ہم جو ہے باہر سامنے کھڑے رہتے ہیں, یہ کیا؟
तो हसत करते, उसको नीचा करने की कोशिश करते। वैसा सा मौका नहीं मिला, वो बड़ा आदमी उनके वादे मिलने के लिए आए, वो बूढ़े आदमी अनपढ़, अनपढ़ बोले तो बाकायदा आलिम नहीं थे, पढ़े लिखे थे, जानते थे, आलमगीर कर ये किया गया। जनाब मुल्ला अब्दुल हकीम के वालिद आए हैं, हो कैसा मुल्ला अब्दुल हकीम जैसा आलिम के बाप है वो है? है? ऐसा आलमगीर का ठीक है, दरबार में उनका बात होना चाहिए, ऐलान हो गया। क्या अब वो जब ये तकरीर करने के लिए खड़े हो गए तो कुछ बोल तो सकते नहीं, तो हम कहेंगे आलमगीर से, देखो मुल्ला अब्दुल हकीम का बाप जितना जाहिल है उससे बड़ा जाहिल ये शासन तो ये पहले तो कहा मुल्ला अब्दुल हकीम जैसे अल्लामा का बाप है वो है? उसकी इज्जत बढ़ाई। अब बोलते हैं हम कहेंगे मुल्ला अब्दुल हकीम का वालिद जैसा जाहिल है उससे बड़ा जाहिल उसका बेटा है मुल्ला अब्दुल हकीम, उसे जलील करने के लिए। ये तारीख है, आपको बोलता हूँ, आपको बताता हूँ। खैर मुल्ला अब्दुल हकीम परेशान हुए, ये तो मेरे मुझे जलील करने की साजिश है। उसने जल्दी में कागज पर एक हदीस लिखा, बुने अली इस्लाम वाला खमसिन, हदीस आप भी जानते हैं, मुसलमान जानता है, सुना ने उसका तर्जमा फारसी में लिखा, बिना इस्लाम पर पंच चीज़, इस्लाम की बुनियाद पांच चीज़ों पर है। सुना फारसी का तर्जमा किया पूरी हदीस का और कहा यह हदीस पढ़ाया उनको, पढ़िए, पढ़ा करके याद कराया, उसका तर्जमा याद कराया, जब आपका ऐलान किया जाए वो प्रोग्राम को तो अब मैं बदल नहीं सकता क्योंकि वो बादशाह का ऑर्डर है, उसे कोई बदल नहीं सकता, तो आप खड़े होकर के ये हदीस पढ़ दीजिए, उसका तर्जमा कर दीजिए, उसके बाद मैं संभाल लूँगा। खड़ा होकर बोलूँगा। खैर दरबार में मुगल दरबार मामूली दरबार नहीं था, दुनिया का ताकत का सबसे बड़ा मजहर होता था वो मुगल दरबार, और वाकई उस वक्त दुनिया में सबसे बड़ी ताकत थी मुगल ताकत हिंदुस्तान में, जानते हैं यह तारीख, मगर वो चूंकि इस्लामी ताकत नहीं थी इसलिए खत्म हो गई। बारा खड़े हुए, हदीस पढ़ा, बुने अल इस्लाम वाला खमसिन शहादत अल्ला, तर्जुमा शुरू किया, बिनाए इस्लाम पर पंच चीज़ के बजाय उनकी जबान से निकल गया बिनाए इस्लाम पर षट चीज़, इस्लाम की बुनियाद षट चीज़ों पर, पांच तो पढ़ा छठी मिलती नहीं, पंख हो गए मुल्ला अब्दुल हकीम सियालकोटी के वाले, पंख हो गए। मुल्ला अब्दुल हकीम बोले खड़े हुए, हुज़ूर मेरे वालिद की उम्र इतनी है, बूढ़े हो चुके हैं, इतना लंबा सफर करके आए हैं, थके हुए हैं, तबीयत ठीक नहीं है, उन्होंने हदीस का तर्जुमा सही किया है मगर वो सफर की वजह से थकान की वजह से बता नहीं सके, मैं उनकी तकरीर मुकम्मल करता हूँ। अलंगीर का ठीक है, कहा देखिए नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ज़माने में इस्लाम की बुनियाद पांच चीज़ों पर थी, छठी बुनियाद खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दुनिया में नहीं है, वो फरीजा जो है अब हुकूमत इस्लाम की हुकूमत पर है, इस्लाम की बुनियाद छह चीज़ों पर, छठी चीज़ इस्लामी हुकूमत है, इस्लाम की हुकूमत होगी तो दुनिया में इस्लाम नाफिज होगा, है नहीं? छठी चीज इस्लामी हुकूमत, हुकूमत का डंडा जब तक न हो कोई मजहब दुनिया के अंदर नाफिज नहीं हो सकता,
तो इस वक्त इस्लाम में के पास ताकत नहीं है, इसलिए मालूम है आप लोग उसके ताकत का राज यह है कि हर मुसलमान जो है इस्लाम का नमूना बने। आप तहकीक करना इस्लाम क्या है और अपने को उसका नमूना बनाइए। यह मुख्तसर बात है, मैं आपको बताता हूँ। इस वक्त सबसे बड़ी ज़रूरत यही है कि इस्लाम को समझा जाए, उस पर अमल किया जाए, दुनिया को उसके ऊपर अमल करने की दावत दी जाए। अल्लाह ताला आपको मुझे देख तो भी कता फरमाए। मैं भी मुसाफिर आदमी हूँ, थका हुआ हूँ, पूरी बात आपको नहीं बता सकता। जितनी ताकत थी, जितनी कुव्वत थी, मैंने आपके सामने इस्लाम की तर्जमानी की है। अल्लाह ताला आपको मुझे देख तो भी कता फरमाए। वाखर हाँ अगर मुनासिब रहेंगे हमको मालूम रहेगा तो जवाब देंगे, नहीं मालूम रहेगा तो बोलते हैं भाई नहीं जान। आप छठी भी वो कर देना बात। हमारे जिस भाई के पास कोई सवाल हो इस तरह मनहजी सवाल हो मकाम का ख्याल रखते हुए कोई मनहजी आम सवाल में पूछेंगे। आम सवाल तो कहीं भी आप उलमा हैं किताबों में पढ़ लेंगे, ऐसे सवाल किए जो मनहज से ताल्लुक रखते हों, जो इल्मी सवाल आते हों। अहले सुन्नत वल जमात में क्योंकि बहुत से मसलक बहुत से हैं, हनफी शाफी या ज़ाहिरी जैसा कहते हैं, तो अहले सुन्नत वल जमात में कौन से मसलक शामिल हैं? ताकि मसलक एक ही है और वह है मसलक इस्लाम। बाकी रहा ये अहले सुन्नत और उसके फिरके, ये तो सब बाद के लोगों के नाम रखे हुए हैं, मुज्तहिद लोगों के नाम रखे हुए हैं। यानी इस्लाम के इससे हट करके लोगों ने इज्तिहाद किया, उसके कुछ उसूल मुकर्रर किए, उस उसूल के मातहत वो इज्तिहाद करके नाम रखे कि यह अहले सुन्नत है, यह अहले राय है, और ये जो है उसमें भी फिर के बंदी पैदा कर ली कि यह शाफी है, यह मालिकी है, यह हम्बली है, यह सब बनावटी चीज़ है। इस्लाम में कोई फिरका नहीं है, इस्लाम में कोई फिरके बंदी नहीं है, और न तो इस्लाम उसकी इजाज़त देता। आज भी हर आदमी मुसलमानों में महसूस करता है कि इख्तलाफ है, उसमें इत्तेफाक को इत्तेहाद होना चाहिए। इत्तेफाक को इत्तेहाद के लिए और सबसे मशहूर हर आदमी वातसिमु बिहब्लिल्लाह बोलता है। अल्लाह ताला को यह तालीम देते हैं आपके, अल्लाह ताला को नऊज़ बिल्लाह बोलना नहीं आता। असल में अल्लाह ताला को कहना चाहिए था कि इत्तेफाक इत्तेहाद से रहो, उसके बजाय अल्लाह ताला ने एहतसाम बिहब्लिल्लाह कह दिया, यानी अल्लाह की रस्सी को मजबूत पकड़ो। अब कहाँ अल्लाह की रस्सी है, कहाँ तलाश कर ले जाए? तो अल्लाह ताला तो कहता है कि इस्लाम की रस्सी मजबूती के साथ पकड़ो, और आप कहते हैं कि इत्तेफाक इत्तेहाद करो, और इत्तेफाक इत्तेहाद के लिए आप क्या करते हैं, इख्तलाफ पैदा करते हैं, यानी चार पार्टियां हैं। आपने कहा यह तो इख्तलाफ है, आपने एक अलग पार्टी बनाई कि इस पर जो है इस पर हम मुसलमानों को मुतफिक करेंगे, वो एक पार्टी बन गई, इख्तलाफ हो गया, ऐसा बात तो पार्टियाँ बन गई। तो ये पार्टियाँ बनाना खुद इख्तलाफ कर रहा है, और दावत आपकी क्या है, इत्तेफाक इत्तेहाद। ये कोई समझता इत्तेफाक इत्तेहाद की दावत कोई चीज़ नहीं है, ये तो साहब मिल किताब मुसलमान की दावत असल दावत वो है। उसका नाम इस्लाम ने इत्तेफाक बिल किताब व सुन्नत रखा। इत्तेफाक व इत्तेहाद अल्लाह ताला ने कुरान में कह गए, या अय्युहल इंसान इत्तहदू, या अय्युहल इंसान इत्तफिकू, वो नहीं बोलता। सब कह दो वातसिमू बिहब्लिल्लाह, अल्लाह की रस्सी को मजबूत पकड़ो, अल्लाह की रस्सी आप खुद तलाश कीजिए, उलमा से पूछिए कि भाई वो क्या अल्लाह की रस्सी है, हम मजबूत के साथ हो फिर कबर नहीं कोई चीज़ है। यह आपके दिमाग पहुँच जाओ, इस्लाम में बहुत से फिरके हैं, यह गलत है। इस्लाम में कोई फिरका नहीं, इस्लाम फिरका बंदी का नाम नहीं।
और फरमाइए। कोई सवाल है अब्दुलरहमान साहब, आपके पास कोई सवाल है? इशारा कर रहे हैं, पूछिए। ये वहीदुद्दीन खान साहब की जो तहरीक है, मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब की जो तहरीक है, इस सिलसिले में आपकी क्या राय है? मौलाना वहीदुद्दीन साहब का घर और मेरी बड़ी माँ जो थी, यहाँ ताई माँ हमारे यहाँ बोलते थे, वो एक ही महल्ले में हम वहाँ जाते थे। तो मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब की और मेरी उम्र तकरीबन एक है, हम वहाँ साथ खेलते थे जब से हम जानते हैं। मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब जब सिन शऊर को पहुँचे तो उस वक्त आजमगढ़ में जामे मस्जिद है, ज़रा अच्छी है, उसका वसन सहन बड़ा वसी है। तो उस मस्जिद में उस वक्त के लोगों ने एक अरबी मदरसा कायम किया था, दीनी मदरसा, उसका नाम था मदरसतुर रशाद। बाद में वो मदरसा कमज़ोर हो गया, ख़त्म हो गया। ये एक नदवे के मौलवी मुजीबुल्ला साहब वहाँ गए, उन्होंने उसे जामियातुर रशाद बनाया, जिंदा किया। खैर उनकी कोशिश है, काम अच्छा किया बेचारे, मगर मतलब यह है कि वो अपने मदरसे उन्होंने अच्छा किया। तो उस मदरसे में ये दाखिल किए गए मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब। तो अरबी की इब्तदाई तीन जमातें पढ़ा उन्होंने, उस वक्त तो उतनी ही तालीम थी, वहाँ उससे ज़्यादा नहीं थी, छोटा मदरसा था। उसके बाद इनके ख़ानदान वालों ने इनको अंग्रेजी तालीम की तरफ लगाया। आप समझते हैं, इनका ख़ानदान पहले से अंग्रेजी ख़ानदान, इनके सगे माऊँ आप जानते हैं, इकबाल सुहेल आजमगढ़ का मशहूर वकील और शायर बोले तो कैसर सुहेल, वो हकीक तो बता मैं आपको, तो मशहूर वकील BA LLB इकबाल सुहेल वो कैसा, इकबाल सुहेल कैसा अकीलमंद हालिम आदमी, यानी ये तारीख है आप लोगों को बताता हूँ। एक बार तो है डॉक्टर इकबाल जो मशहूर शायर, हम उनसे बहुत बहुत मिले हैं, मैंने उनको देखा दिल्ली आए, उसी वक्त इतफाक से मौलाना हुसैन अहमद साहब मदनी दिल्ली आए, और जमीतुल्लमा वालों ने उनको दावत दिया, उन्होंने तकरीर किया। मौलाना मदनी साहब का एक ही मौजू था कि हिंदुस्तान की रहने वाली तमाम कौमें एक हैं, है हिंदू मुस्लिम भाई भाई, वो कुरान से साबित करते हैं मौलाना मदनी साहब। देखिए कुरान में कहा गया इन्ना अरसलना इला आदिन अखाहुम हूदा, हमने हमने कौम आद की तरफ उनके भाई हूद को नबी बनाकर भेजा, तो उनकी कौम तो काफिर थी, ये तो नबी थे, इनको उनका भाई कहा गया। तो हिंदू मुस्लिम क्यों नहीं भाई भाई हो सकते, ऐसे बहुत से आते पढ़ते थे। खैर महाराज उन्होंने तकरीर किया मौलाना हुसैन अहमद साहब, मैं तस्दीद उनकी नहीं करता, उनको यह नहीं करता, वो मेरे उस्ताद हैं, मैं देवबंद में पढ़ा हूँ, मगर पढ़ा हूँ तो कैसे पढ़ा हुआ वो भी किस्सा आपको सुना देता हूँ, घंटे की चोट बोलता हूँ। बुखारी शरीफ का दौरा, वो तेज पढ़ने वाले तलबा जैसे दौरा होता है साथ में, जब कोई हदीस ऐसा डिस्क पर हाथ मारते, हाल हदीस खाले हो कौन है मामना मतलू को ना माओ, चलो ये मैं दर्श मछली हूँ, मगर खैर मोहतरा में मेरे उस्ताद है, मैं मानता हूँ। तो खैर महाराज वो तकरीर किसी ने आकर के डॉक्टर इकबाल से कहा, मौलाना मदनी साहब आए हैं, ऐसा तकरीर किया। इकबाल को बड़ा गुस्सा आया, फौरन उसने शेर कहा, वो शेर किताब में उनको रबूद इसमें छप चुका था, बाद में लोगों ने निकाल दिया। अजम अजम हनूज नजारत रबूद दी वरना
عجم حنوز نداند رموز دی ورنه غیر بند حسین احمد این شگول عجبیش سرود بر سر منبر که ملت از وطنش یه منبر پر وعد بولتے ہیں کہ مسلمانوں کی جماعت وطن سے وطن کے رہنے والے ایک ملک کے رہنے والے سب آپس میں بھائی بھائی ہیں یہ منبر پر وعد بولتے ہیں تب یہ 11 شعر کی غزل ہے یہ اقبال کی مشہور آپ جانتے ہیں اس کا 11 شعر کے اندر اسی بحر میں جواب دیا جو ہے اقبال سہیل نے تو خیر بہرحال ان کا خاندان انگریز ان کے خاندان کے ان کے ایک اور چچازاد بھائی تھے اور سول جج تھے ڈسٹرکٹ جج تھے انگریزی پڑھے تھے اور ایک بھائی ان کے وہاں کے معمولی عدالت کے وکیل تھے تو ایسے تو ان کو بھی انگریزی لگا انگریز بعد میں میرا ان کو کچھ ساتھیوں سے ترجمہ القرآن مولانا مودودی صاحب کا تصاحب ملا وہ پڑھا پڑھ کر کے اس سے متاثر ہوئے پھر پورے طریقے سے جماعت اسلامی میں یہ ہوئے ان سے کہ گھر والوں نے ٹیوشن کے ذریعے ان کو انگریزی پڑھایا 3 مرتبہ بی اے ایل ایل بی کی کا امتحان دیا پھر ہو گئے یہ ان کی تاریخ ہے میں ان کو جانتا ہوں پھر وہ کیسا اپنی پارٹی بنائے وہ بھی میں جانتا ہوں کیسے جماعت اسلامی سے نکلے جماعت اسلامی سے یہ نکل کر کے یہ اور ان کے ایک ساتھی ہیں جو مولانا محمد علی صاحب جو الگ پارٹی بنائے ہیں جو رانچی میں رہتے ہیں جو دعوت و عظیمت پرچہ نکالتے ہیں انہوں نے مل کر کے الگ یہ سعودی عربیہ کا دورہ کیا ان لوگوں نے اور آ کر کے یہاں سے چندہ کیا وہاں گئے تو چندہ بہت ملا بانٹنے میں اختلاف ہو گئے یہ الگ ہو گئے وہ الگ ہو گئے اس نے مضمون لکھا دعوت و عظیمت میں کہ مولانا وحید الدین خان صاحب کا جو 40 لاکھ کا بنگلہ ہے دلی کے اندر وہ میرے اور ان کے مشترک پیسے سے خریدا گیا ہے اس نے اعلان کیا مضمون لکھا تو خیر مولانا محدودی صاحب سے میری بڑی دوستی ہے 1977 میں جب جامعہ دارالسلام میں جشن اطلاعی ہوا تو میں نے خط لکھ کر کے ان کو بلایا تو جامعہ دار جشن اطلاعی میں شریک ہوئے میری وجہ سے بعد میں پھر آئے تو میرے گھر ٹھہرے ابھی 1 سال پہلے 1.5 سال پہلے عمر آباد آئے تھے تو آپ کو میں ان پر ان کے سامنے بھی تنقید کرتا ہوں اور پیٹھی سے بھی میں ان کو مسلمان سمجھتا ہوں مگر قرآن شریف میں حق پر چلنے والے غیر حق پر چلنے والے فرقوں کے نام ہیں آپ نے فرقوں کے نام لکھے قرآن کے فرقے پڑھیے بس صابعین و النصارى کیا ہے جی قرآن پڑھو بس صابعین و النصارى والمجوس والذین اشرکوا ہاں تو یہ اسلامی فرقے قرآن کے فرقے قرآن میں فرقوں کے نام ہیں تو ان میں سے ایک فرقے کا نام صابعی ہے آج صابعیوں کی بدترین صورت جو ہے یہاں آپ کے خلیج میں ایک چھوٹی سی عمارت ہے کیا بحرین کے بعد عمان ہاں وہ قابوس ہاں قابوس ہاں وہ سب وہی لوگ ہیں صابعی تو وہ صابعی تو اس وقت ہندوستان کے مسلمانوں میں وہ میں ان کو صابعی سمجھتا ہوں یعنی اسلام کی تفسیر انہوں نے مذہب کے حیثیت سے نہیں ایک دنیاوی کلچر کے حیثیت سے اسلام کی تفسیر کیا کہ جیسی دنیا رہے ویسا اسلام ہونا چاہیے یہ نہیں کہ جیسا اسلام ہے ویسی دنیا ہونی چاہیے ویسا نہیں ان کا الٹا ہے یعنی جیسی دنیا ہے ویسا اسلام ہونا چاہیے تو ایسا میں سمجھتا ہوں بہرحال مسلمان سمجھنے کے باوجود میں ان کے مسلک سے اور قرآن کی جو انہوں نے تفسیر کیا ہے اس سے میں اختلاف رکھتا ہوں اور میں اسے اسلام کے خلاف سمجھتا ہوں
اور کوئی سوال ہے کسی کے پاس؟ ہم فرصت ہے, موقع ہے, استفادہ کر لیں, ایسے مواقع نہیں ملا کرتے, ایسے قصے نہیں ملیں گے. بڑی بڑی دوستی, اب بھی اور آباد آئے تو سیدھے وہاں مدرسے میں ٹھہرے تھے, بڑی بلو ہو رہی ہے, نہیں بھائی اب کھانا بڑی ذہی صاحب کے گھر جا کر کے کھائیں گے, تو سیدھے نماز کے بعد میرے گھر آ گئے, ذہیر ہم تمہارے گھر کھا رہے ہیں, کیا وہ دال روٹی یو پی کی دال جو ہے شروع ہے, وہ صرف دال روٹی کھانے کے لیے, وہ جیسے بھی ہوگئے بول بھی وہ مدرسے میں نہیں کھانا کھایا, وہ سیدھا میرے گھر آتے, ٹھیک ہے اب تمہارے گھر کھانا کھائیں گے. تو ہمارے ان کے یہ دنیاوی تعلقات ہیں, دوستی ہے, باقی مت بھی ہے, بہرحال ہے ان کا, ان کی تحقیق ہے. کیوں کے واسطے سے پھیلا اس ہندوستان میں اسلام کو صوفیوں سے جتنا نقصان پہنچا کسی سے نہیں. نہیں دعویٰ یہی کہا جاتا ہے, مطلب صوفیوں نے کیا کیا, یہاں جو ہے حال و قال کی دعوت دیا, کچھ لوگ اس کے قائل ہو گئے, ایسا کیسے کیسے صوفیوں نے کیا کیا, یہ تو توحید اور وحدانیت کوئی چیز نہیں, اصل چیز جو ہے کہ نبوت اور رسالت ہے. تو اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ تعالیٰ وسلم کو نبی بنا کر بھیجا تو وحدانیت کی تعلیم کے لیے نہیں, رسالت کیا چیز ہے, نبوت کیا چیز ہے, نبوت کو عملی جو ہے یہ پہنانے کے لیے, تو اس تصوف نے یہ دیا آپ کو, اور کیا دیا سوائے گمراہی کے, کچھ بھی نہیں دیا, تصوف کوئی چیز نہیں. لیکن ہاں جی مجھے یہ پوچھنا تھا سر, یہاں کوئی بھی مسجد میں ہم جب بیان سنتے ہیں کسی مسئلے کو بیان کیا جاتا ہے تو اس میں اس قدر اختلاف بیان کیا جاتا ہے کہ حقیقت پتہ نہیں چلتا, حقیقت کیا ہے یہ انسان کا, یہ ان کا اپنا یہ ہے, یعنی یہ تو آپ کو معلوم ہے کہ اسلام جو ہے اتحاد کی یہ تعلیم دیتا ہے, یہ جو ہے اختلاف اسلام کو پسند نہیں ہے, یہ تو مانتے ہیں نہیں, یہ فرقہ وہ فرقہ یہ اختلاف وہ اختلاف, حالانکہ وہ جو ہے وہی لوگ بڑے زور شور سے بیان کرتے ہیں کہ صحابہ میں اختلافات تھے, فلاں صحابی کا یہ خیال پڑا تھا, تو مطلب یہ ہے کہ جب صحابہ جو ہے اسلام کے صحیح نمونہ تھے ان میں اختلاف تھا, تو معلوم یہ ہوا کہ صحابہ نے جو اسلام سمجھا تھا وہ اختلاف کا مذہب تھا, تو ہم کو بھی اختلاف کرنا چاہیے, پھر یہ اتفاق کی اور اتحاد کی کیوں دعوت دی جاتی ہے, جب صحابہ اختلاف کرتے تھے, تابعین اختلاف کرتے تھے, تب تابعین اختلاف کرتے تھے, محدثین میں اختلاف, فقہا میں اختلاف, تو اصل دین وہی ہے, آپ امت کو اتفاق اتحاد کی تعلیم کیوں دیتے ہیں, وہ تو غلط ہے, ان کے راستے کے خلاف ہے, یہ سب ہوتی ہے. اور ایک افسوسناک بات, اس وقت عام مولوی لوگوں کا یا جو لوگ مذہبی خیال رکھتے ہیں الفاظ جو ہے مذہب اسلام کے استعمال کرتے ہیں, مانا اپنا پہناتے ہیں, اس میں اس کا مانا یہ ہے, تو یعنی وہ لفظ بولتے ہیں نماز کا کہ نماز پڑھو, اس کا مانا اپنے طور سے بتا, نماز کا مطلب یہ ہے, ارے روزہ رکھو, روزہ لفظ جو ہے اسلام کا ہے, اس کا ایک خاص مانا ہے, سو رہے اسلامی لفظ ہے, اس کا مانا یہ پہلا ہے, روزے کے معنی یہ ہے, مانا اپنے طور سے, اس لیے یہ اخلاق پیدا ہوتا ہے, سمجھ رہے نہیں, بات سمجھیے, لفظ اسلام کا بولتے ہیں, مانا اپنا پہناتے ہیں, اس کا مانا یہ ہے, اس کا مانا یہ ہے, نماز جو ہے صلاۃ کا معنی کیا ہے وہ قرآن جانتا ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے بھیجے گئے تھے, انا انزل اللہ علیک الکتاب لتبین للناس, میں نے آپ کو اس لیے نبی بنا کر بھیجا ہے کہ آپ لوگوں کے اوپر کتاب کا معنی سمجھائیں, بتائیں, بیان کریں,
تو بیان کرنے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کو حق حاصل ہے کہ اس آیت کا بالا یہی آیت کا بالا. وہ حق کس کو حاصل تھا؟ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حاصل تھا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ آپ جو ہے قرآن کے مبین ہیں. آپ کو حق حاصل نہیں ہے قرآن کی تفسیر کرنے کا, قرآن کا والا بیان کرنے. جو رسول اللہ نے بیان کیا ہے وہی صحیح ہے, وہ اللہ کی طرف سے. سوچا ایسا ہونا چاہیے. تو آپ کو الٹا سمجھایا جاتا ہے. بیل کو کھوٹے میں باندھے بجائے کھوٹے کو بیل میں باندھتے ہیں. ایسا مانا ہے. مانا اللہ تعالیٰ آپ کو ہم کو دیکھتے ہوئے عطا فرمائے, ہماری صحت کے لیے دعا فرمائیے. ہم کو سافل آدمی ہیں, بوڑھے آدمی ہیں, کیا 94 سال کی عمر ہو گئی. اللہ تعالیٰ نے اتنی قوت تو دیا ہے کہ ابھی چلتے پھرتے ہیں, کسی کے محتاج نہیں ہے. بغیر ذرا تکلیف ہوتی ہے دعا کیجیے اللہ تعالیٰ اتنی طاقت عطا فرمائے کہ بغیر کسی کے محتاج احتیاج کے سہارے کے چل پھر سکے. اس کی عبادت جو ہے بغیر کسی کے سہارے کے کھڑے ہو کر کے پڑھ سکے. بس یہ تو اللہ یہ دعا کی. بڑی خوشی ہوئی آپ لوگوں سے مل کر کے. آپ پہلے وطن ہیں. میں پہلے بھی آپ کے سامنے بولا رحمانیہ میں, میں طلبہ کے انجمن کا ان لوگوں نے کیسا کیا سمجھ کر کے مجھ جیسے بیکار آدمی کو صدر بنا دیا. تو میں نے اس کا سالانہ جلسہ انجمن کا کیا. اور رحمانیہ کی تاریخ میں یاد ہے آج بھی, اور رحمانیہ کی تاریخ میں تو اس میں میں نے ایک شعر لکھا. میں نے لکھا تھا خار وطن از گل و ریحان خوشتر, خاک وطن از تخت سلیمان خوشتر. اپنے وطن کا کانٹا پھول سے زیادہ پیارا ہوتا ہے, سمجھا نہیں, اور اپنے وطن کی مٹی سلیمان علیہ السلام کے تخت سے بہتر ہے. خاک وطن از تخت سلیمان خوشتر, خار وطن از گل و ریحان خوشتر. تو آپ جو ہے کیا پھول سے زیادہ عزیز ہے مجھے. میں جو ہے آپ کو دیکھ کر سوچتا ہوں کہ میں اپنے اندر لوگوں کے اندر ہوں, یعنی سلیمان علیہ السلام کے تخت پر بیٹھا ہوا ہوں. ایسا میں سوچتا ہوں جی. اللہ تعالیٰ آپ سنتے رہے. ہم لوگ کہتے ہیں کہ سنتے رہے. تو اس پر ہمارے استاد بول رہا ہوں وزیلا صاحب بلا کر کے کلاس میں ٹھہرا. یہ شعر کیسا لگایا ہے؟ کیوں لگایا؟ ہماری اجازت کیوں لگے؟ وطن کیا چیز ہے؟ ہمیں یعنی وہ اپنے انداز سے ہم کو ڈانٹے پٹ کرے. ہم کو وہی سمجھ میں آیا. آپ نے آئندہ نہیں لکھا یہ بول, آئندہ نہیں لکھا. آئندہ وہ رحمان یہاں پہ کہاں رہیں گے؟ آئندہ نہیں لکھا جی. پانی ماشاء اللہ جزا کر جزا کر. محترم حاضرین, مولانا محترم کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ مولانا نے ہماری دعوت پر جو ہے اپنا قیمتی وقت ہمیں عطا کیا اور اپنے علم شہکاروں سے ہمیں مستفید کیا. اللہ تبارک تعالیٰ مولانا کو صحت و عافیت عطا فرمائے اور ہمیں بار بار اس طرح مستفید ہونے کا موقع عنایت فرمائے. یقیناً آپ کی شخصیت میرے بھائیو یہ بہت بڑی غنیمت ہے ہمارے اور آپ کے لیے. جس قدر ہم استفادہ کر سکیں اس قدر کم ہے. ایسی شخصیتیں نہیں بار بار نہیں ملا کرتی, بار بار نہیں ملا. بہت بہترین آج موقع ملا ہمیں. عرب اخوان نے آپ کو بلایا اور اس کے ذریعے سے ہمیں آج مل بیٹھنے کا موقع ملا ہے. اللہ تبارک و تعالی اس محفل اور مجلس کو قبول فرمائے اور اس محفل اور مجلس کو ہم سب کی مغفرت اور بخشش کا ذریعہ بنائے اور مولانا محترم کو جزائے خیر عطا فرمائے اور انہیں صحت و عافیت سے
قائم اور دائم رکھے. وصلی اللہ علی نبینا محمد. محترم حاضرین, جیسا کہ ہمارے حافظ ظہر صاحب نے آپ مولانا کا تعارف کرایا, اسناد کے بارے میں نے شروع میں کہا تھا کہ اسناد حدیث یہ اساس اور بنیاد ہے دین کی. اگر اسناد نہ ہوتی, سند کا اہتمام نہ ہوتا, جو جو چاہتا وہ کہتا. لیکن حدیث ایسے محدث, عام طور سے آج لوگ کہہ دیتے ہیں کہ تم بخاری کے مقلد ہو, تم بھی تو بخاری کی تقلید کرتے ہو, یہ نہ سمجھی کی دلیل ہے. یا جاہل ایسا کہنے والا جاہل ہے. امام بخاری اپنی بات نہیں کہتے, محدثین اپنی بات نہیں کہتے, بلکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو دلیل کے ساتھ پیش کرتے. ہم نے فلاں سے سنا, فلاں نے فلاں سے سنا, فلاں نے فلاں سے بیان کیا, فلاں نے فلاں سے بیان کیا, فلاں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا. تو یہ سلسلہ باقاعدہ محدثین ذکر کرتے. آپ پڑھیے کتب ستہ کو, اٹھائیے پڑھیے بخاری کو, مسلم کو, ابو داؤد کو, تو آپ کو ملے گا کہ کوئی بھی محدث یہ نہیں کہتا کہ رسول اللہ نے اسے فرما دیا, یہ اپنی بات نہیں پیش کرتا, بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سند کے ساتھ ذکر کرتا ہے, اور اسی سند کی بنیاد پر حدیث کو پرکھا جاتا ہے کہ حدیث آیا صحیح ہے یا ضعیف. تو اللہ کا فضل ہے, یہ اس امت کی بنیادی خصوصیت ہے, امت محمدیہ کی. یہ سند کا سلسلہ کسی اور امت کے اندر نہیں پایا جاتا ہے, یہ سند کا سلسلہ کسی اور امت کے اندر نہیں, یہ صرف امت محمدیہ کی خصوصیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو یہ توفیق بخشی کہ انہوں نے اپنے نبی تک اپنا سلسلہ آج تک قائم رکھے ہوئے ہیں. آج تک قائم, حالانکہ کتب جب لکھ دی گئی, کتابیں چھپ چکی ہیں, سند کی کوئی ضرورت باقی نہیں رہی, لیکن اس امت کی خصوصیت ہے کہ اس امت نے جو ہے اس کو باقی رکھا اور آج تک اس پر لگے ہوئے ہیں. تو ہمارے شیخ مولانا ظہیر الدین رحمانی حفظہ اللہ, اللہ کے فضل و کرم سے آپ کا سلسلہ اسناد انتہائی علو سے متصف ہے, اتنا عالی سند کسی اور کے پاس نہیں رہا ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ دنیا میں دو شخصیتیں ایسی ہیں جہاں اکثر حدیث کے سلسلے جا کے ملتے ہیں, ہندوستان میں سید نذیر حسین محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ, اور یمن میں جو ہے شیخ جو ہے امام محمد بن علی الشوکانی رحمت اللہ علیہ. یہ دو شخصیات ایسی ہیں کہ حدیث کی اکثر سندیں ان دونوں کے واسطے سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچتی ہیں. تو ہمارے شیخ محترم کو یہ جو خصوصیت حاصل ہے اس وقت کہ سید نذیر حسین محدث دہلوی رحم اللہ سے ایک واسطے سے آپ ایک واسطے سے سید نذیر حسین محدث دہلوی رحم اللہ تک پہنچتے ہیں, کیونکہ آپ کے استاد مولانا احمد اللہ پرتاپ گڑھی یہ شاگرد ہیں سید نذیر حسین محدث دہلوی رحم اللہ. آپ کے استاد علامہ عبد الرحمن مبارک پوری صاحب تحفۃ العودی یہ شاگرد ہیں سید نذیر حسین محدث دہلوی رحم اللہ کے. اس حیثیت سے مولانا احمد حسام الدین مووی رحم اللہ دوسرے شاگرد بھی عبادت مولانا احمد اللہ صاحب پرتاپ گڑھی شیخ حسین, اور اسی طریقے سے شوکانی تک آپ کا سلسلہ پہنچتا ہے تین واسطوں سے. سید حسین جو ہے امانی جو ہے جو استاد ہے مولانا احمد اللہ پرتاپ گڑھی کے, اور وہ شاگرد ہیں شیخ جو ہے امام شوکانی کے بیٹے احمد بن محمد بن علی کے, اور اس دو واسطوں سے جو ہے یہ واسطہ پہنچ جاتا ہے امام شوکانی تک. تو اس طریقے سے یہ دونوں قریب کسی کے پاس یہ قربت کا یہ علو کا جو ہے درجہ مولانا کے علاوہ اس وقت دنیا میں نہیں پایا جاتا ہے. یہ بہت بڑے شرف اور منزلت کی بات ہے. اللہ تبارک و تعالی مولانا کی صحت کو صحت و عافیت عطا فرمائے, اور آپ کو طول عمر سے نوازے, اور زیادہ سے زیادہ امت کے افراد کو آپ سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اور انہی باتوں پر مولانا کے شکریہ کے ساتھ میں اس پروگرام کے اختتام کا اعلان کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی ہماری ان کوششوں کو قبول فرمائے, اور جو ہے ابھی آپ حضرات کے لیے کچھ چائے پانی کا انتظام کیا گیا ہے, آپ لوگ اس کے فارغ جو ہے خدمت میں پیش کیا جائے گا, اس سے مستفید ہوں.
आप क्या 26 वास्ते से रसूलुल्लाह तक 26 सनदों से 26 वास्ते से जितने शेख की जो है एक सकहरावी 26 सका रवात के जरिए आपकी सनद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचती है 26 वास्तों से ये नौजवानों की तरफ से थोड़ा सा तोहफा बहुत था कि आप लोगों ने हमारी इज्जत अफजाई की नहीं मामूली सा तोहफा है आपके लिए नौजवानों की तरफ से